हैं जस्टिस रिटायर्ड शाइक उस्मानी साहब ने हमें ज्वाइन किया है। सर, थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग अस। अस्सलाम वालेकुम सर, क्या हाल है? जी वेरी गुड, थैंक यू। जज साहब, एक दिलचस्प सूरत हाल है कि एक हुकूमत है, उसके पास अक्सरियत मौजूद है, लेकिन वो जानबूझकर बजट पास नहीं करना चाहती अपनी पॉलिटिकल रीजंस पे। तो 1 जुलाई को जब बजट पास नहीं हुआ होगा तो वो हुकूमत खुद ब खुद फॉल हो जाएगी या क्या होगा? क्योंकि वो पैसे कैसे, आइन में क्या लिखा है? देखिए, आइन में तो ये है कि जब तक के एनुअल बजट पास नहीं होता उस वक्त तक जो एक्सपेंडिचर है और जो रिसीट्स हैं उसका हिसाब किताब नहीं हो सकता। तो अगर एक्सपेंडिचर और रिसीट का हिसाब किताब नहीं हो सकता तो जब 30 जून को फिर उसके बाद उसके पास कोई पावर नहीं रहती कि वो कोई खर्च कर सके या कोई जो पैसे के लिहाज से उसकी कोई पावर नहीं रहती, तो वो ऑटोमेटिकली वो हुकूमत फेल हो जाती है, खत्म हो जाती है। नहीं, हुकूमत तो अब वो कहेंगे जी गवर्नर एतमाद के वोट का कहेगा, उनके पास वोट पूरे हैं, वो एतमाद का वोट फौरन ले लेंगे। अदम एतमाद आ नहीं सकती तो वजीर आला तो रहेंगे ना, फाइनेंशियल पावर्स के बगैर रहेंगे तो सही नहीं, लेकिन वो उनके पास कोई पावर नहीं होगी, कोई वो कुछ खर्च नहीं कर सकेंगे जब तक कि बजट नहीं पास हो। और ये वोट ऑफ अकाउंट क्या चीज़ है कि जी अगर वो बजट ना पास करें तो वोट ऑफ अकाउंट कर लें? 83 वोट ऑफ कॉन्फिडेंस तो गवर्नर कह सकता है कि आप वोट ऑफ कॉन्फिडेंस दें, नहीं वोट लेकिन ऑन आपने अकाउंट बताया कि वोट ऑफ कॉन्फिडेंस तो नेचुरली मेजॉरिटी है उनकी, तो उनको वोट ऑफ कॉन्फिडेंस से मिल जाएगा, लेकिन उस वोट ऑफ कॉन्फिडेंस मिलने के बाद भी वो हुकूमत तो नहीं चला सकेंगे। नहीं, मैं खर्च नहीं कर सकेंगे। मैं आइन के आर्टिकल 83 के तहत कोई वोट ऑफ अकाउंट वोट ऑन अकाउंट है। अगर बजट 30 जून तक मंजूर नहीं होता तो आप आइन के आर्टिकल 83 के तहत वोट ऑन अकाउंट की इजाजत देते हैं। वो कोई इंटरिम बजट टाइप है, वो आप पास कर सकते हैं, लेकिन वो मुकम्मल बजट नहीं होगा। जी बिल्कुल सही है, मुकम्मल नहीं होगा, यानी उसके पास पावर्स नहीं होंगी अपने प्रोविंस को चलाने की। लेकिन थोड़ा बहुत खर्चा तो इंटरिम बजट का जितना वो अप्रूव करा लेगा वो खर्चा तो वो कर ही सकेगा ना। लेकिन उससे हुकूमत तो नहीं चलेगी ना उनकी। अच्छा, तो विफाक मैक्सिमम किस ऑप्शन को लेकिन कोई आपको याद है किसी हुकूमत ने बजट ना पास किया हो और वो फॉल हो गई हो? अभी तक तो ऐसी सिचुएशन नहीं हुई है, क्योंकि हर एक हुकूमत चाहती यही है कि किसी न किसी तरीके से बजट पास हो जाए 30 जून तक, वरना फिर वो हुकूमत ही नहीं रहेगी। अगर वो फेडरल गवर्नमेंट वो नेशनल असेंबली में बजट होता है, अगर वो पास नहीं होता तो हुकूमत फौरन गिर जाती और आगे नहीं चल सकती। तो कोई हुकूमत नहीं चल सकती जब तक कि वो रेवेन्यू रिसीव ना कर सके और खर्च ना कर सके। तो बाकी कुछ नहीं कर सकते, फायदा क्या है? तो नहीं चल सकेगी। फिर आपको क्या रास्ता नजर आता है कि वो बजट भी ना पास करें और हुकूमत भी कायम रखें? इसका कोई रास्ता मौजूद है? जी, अब जैसा आपने आर्टिकल 83 का जिक्र किया सही है, वो तो चला तो सकते हैं, हुकूमत तो चल रहेगी, लेकिन वो खर्चा जो होता है हुकूमत के वो नहीं पूरा होगा और वो हुकूमत आगे नहीं बढ़ेगी, चलेगी। इसका उनको क्या फायदा होगा तहरीक इंसाफ को? अगर वो ऐसे किसी डेडलॉक में आते हैं, उन्हें फायदा होगा या उनके सियासी मुखालफिन को फायदा होगा? सियासी मुखालफिन को फायदा होगा, क्योंकि उसके बाद फौरन जो है वो मूवमेंट शुरू हो जाएगी, किसी न किसी तरीके से इस हुकूमत को हटाया जाए। अच्छा, नहीं, आप ये भी आप समझते हैं कि अगर वो बजट पास नहीं करेंगे तो फिर फेडरल बजट पे भी उसका असर पड़ेगा, IMF के डील पे भी असर पड़ेगा, या सिर्फ केपी की हद तक ये क्राइसिस होगा? नहीं, ये क्राइसिस सिर्फ केपी की हद तक रहेगा। जो फेडरल गवर्नमेंट का बजट तो 30 जून को पास हो जाएगा, हालांकि कुछ प्रॉब्लम्स हो रहे हैं उनको पीपल्स पार्टी के साथ, लेकिन वो पास हो जाएगा। जब पास हो जाएगा तो फेडरल गवर्नमेंट तो कर सकेगी, और जो एलोकेशन है प्रोविंसेस की वो नहीं मिलेगी उनको, क्योंकि उनका बजट नहीं पास हुआ तो उनको एलोकेशन भी नहीं मिलेगी, तो वो चलाएंगे कैसे? चला नहीं सकते। तो फिर वो थ्रेट कर रहे हैं CM KP के मैं असेंबली तोड़ दूंगा और नए इलेक्शंस की तरफ चला जाऊंगा, वो फिर ज़्यादा वायबल ऑप्शन है उनके लिए? जी, वो तो कर सकते हैं, वो तो कभी भी कोई भी चीफ मिनिस्टर जो है वो अपनी हुकूमत जो है वो गिरा सकता है, वो तो उसके पास राइट्स है, पावर है। मतलब वो 30 जून को बजट पास करने की बजाय हुकूमत गिरा दे तो फिर 1 जुलाई को जो इंटरिम गवर्नमेंट आएगी वो कहाँ से पैसे यूज करेगी? जी हाँ, वो पास कर देगी। जी हाँ, बिल्कुल। फिर असेंबली तो नहीं होगी, वो तो अपने तौर पर कैबिनेट असेंबली के बगैर ही पास होगा बजट। वो तो खैर वो असेंबली के बगैर ही होगा, क्योंकि असेंबली तो होगी नहीं, और उसके बाद फिर ये है कि वो इलेक्शन इमीडिएटली इलेक्शन
ہو جائے گی، الیکشن کے بعد پھر دیکھا جائے گا. پھر دیکھا جائے گا. تو آپ کو آئینی طور پہ کیا نظر آتا ہے؟ وہ بجٹ پاس کرنے کی طرف جائیں گے یا اسمبلی توڑنے کی طرف جائیں گے؟ موسٹ وائبل آپشن کانسٹیٹیوشن کا کیا ہے؟ دیکھیے یہاں پہ ان کے پاس تو کوئی ضرورت نہیں ہے یہ کہنے کی، یہ تو ایک صرف ان کا اپنا انٹرنل معاملہ ہے کہ ان کا بانی جو ہے وہ اس نے اجازت نہیں دی ان کو، تو اس کی وجہ سے تو وہ نہیں کر سکتے نا. یہ تو یقیناً غلط ہے نا کام، اور اس وجہ سے یقیناً پھر اس کے بعد یہ معاملہ کورٹ میں جائے گا. کورٹ سے پھر وہ آرڈر لے لیں گے کہ بھئی یہ اس طرح سے نہیں چلا سکتے حکومت آپ، اور یا تو آپ یہ بجٹ پاس کریں ورنہ آپ حکومت نہیں چلا سکتے. میٹر کورٹ میں چلا جائے گا اس کے لیکن اور کہیں آئین میں لکھا ہے کہ اگر کسی پارٹی کا لیڈر اپنی پارٹی کو بجٹ پاس کرنے سے روک دے تو چیف منسٹر اپنی پارٹی لیڈر کا پابند ہے کہ وہ نہ پاس کرے. نہیں، یہ تو ایسی کوئی چیز نہیں ہے. چیف منسٹر کے پاس پوری پاورز ہیں. پارٹی لیڈر جو بھی ہو اس سے کیا ہوتا ہے؟ یہاں پہ تو چیف منسٹر پاور کی پاور، پر وہ ڈیفیکشن کلاز بھی تو ہے نا، آپ پارٹی لیڈر کے پابند بھی تو ہیں نا. وہ الگ چیز ہے. وہ اگر وہ پابند بھی ہیں اور اگر آپ نہیں کرتے، اور اگر آپ کو پارٹی لیڈر جو ہے وہ کہتا ہے کہ آپ اس کو ڈیفیکشن کلاز کے تحت اس کو نکالنے کی کوشش کرتے، پھر کوئی دوسرا آ جائے گا آدمی. اور وفاق کو اس سے میکسیمم کتنا نقصان پہنچے گا؟ وفاق کو تو کوئی نقصان نہیں پہنچے گا. جو نقصان پہنچے گا تو کے پی کی. اچھا وہ یہ کہہ رہے ہیں گنڈا پور صاحب کہ اس طرح ہمیں ڈسکوالیفائی کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، تو ہم ڈسکوالیفائی ہونے کی بجائے اسمبلی توڑ دیں گے. ڈسکوالیفائی کیسے ہوں گے بجٹ نہ پاس کر کے؟ نہیں دیکھیے، اسمبلی تو وہ توڑ سکتے ہیں بجٹ 30 دن سے پہلے، 30 تاریخ سے 30 جون سے پہلے. 29 جون کو وہ اسمبلی توڑ سکتے ہیں اگر وہ چاہیں تو. 1 جولائی کو نہیں توڑ سکتے؟ 1 جولائی کو تو وہ ہوں گے نہیں نا چیف منسٹر. وہ 30 جون کو اس سے پہلے وہ اپنی اسمبلی توڑ دیں. لیکن وفاق ایمرجنسی کی طرف بھی جا سکتا ہے، اس آپشن، وہ بھی آپشن اس ٹائم وفاق کے پاس ہے. وہ تو دیکھیے جہاں تک کہ فیڈرل گورنمنٹ کا ہے وہ تو ایک نیشنل ایمرجنسی پروونس تک امپوز کر سکتی ہے. اگر وہ سمجھتی ہے کہ حکومت نہیں چل رہی ہے کے پی کے کی تو وہ ایمرجنسی ڈکلیئر کر دے گی پروونس میں. پر وہ تو 60 دن کے لیے ہے نا، ایکسٹینڈیبل فار پارلیمنٹ، اس سے زیادہ تو نہیں وہ چل سکتی. وہ کوئی پرماننٹ حال تو نہیں ہے ایمرجنسی لگا. نہیں، اس کے بعد الیکشن ہوں گے. پر اسمبلی تو نہیں وفاق توڑ سکتا نا، وہ تو اسی سی ایم کو پھر 60 دن بعد آ کے توڑنی پڑیں گی. وہ نہ توڑے کیونکہ اسمبلی توڑنے کا اختیار نہ گورنر کے پاس ہے نہ وفاق کے پاس ہے، وہ تو صرف چیف منسٹر کے پاس ہے. جی صرف چیف منسٹر کے پاس ہے. جی ہاں. اور اگر وہ اسمبلی بھی نہیں توڑتا اور بجٹ بھی نہیں پاس کرتا پھر اس کے بعد یہ میٹر کورٹ میں جائے گا. کورٹ سے ڈائریکشن لیں گے کہ اب اس کو کیا کرنا چاہیے، اور ڈیلے ہوگا. پھر آئینی بحران آ جائے گا اور پھر یہ معاملہ آئینی بینچ میں جائے گا، یا وہ ڈائریکشن دیں گے یا کے پی اسمبلی کو کہ آپ بجٹ پاس کریں، یا ڈائریکشن دیں گے کہ اسمبلی ٹوٹ گئی ہے. دو ہی کام کر سکتی ہے عدالت بھی. جی ہاں بالکل وہ کورٹ یہ آرڈر کر سکتی ہے. اور یہ کورٹ میں کون جائے گا؟ فیڈرل گورنمنٹ جائے گی، کوئی اپوزیشن جائے گی، گورنمنٹ خود جائے گی؟ ہو از دی اگریوڈ پارٹی جو کورٹ چلی جائے بجٹ نہ پاس ہونے کے بعد؟ یہ تو اپوزیشن بھی جا سکتی ہے اور فیڈرل گورنمنٹ بھی جا سکتی ہے، کیونکہ حکومت وہاں نہیں چلے گی تو کے پی کے میں خرچہ کیسے کریں گے، وہ ریونیو کیسے لیں گے، ایکسپینڈیچر کیسے کریں گے. کوئی حکومت بغیر پیسے کے تو چل نہیں سکتی. ٹھیک ہے، تھینک یو ویری مچ شائق عثمانی صاحب. تھینک یو سو مچ. دیکھیں مزمل صاحب، صورتحال نہیں ابھی بھی کلیئر نہیں ہے بہت سے لوگوں سمیت انہوں نے ایک حل بتایا کہ وفاق کا کوئی اس میں ڈائریکٹ نقصان نہیں ہے، تو پھر وفاق کے پی کو کرنے دے جو کرنے دینا چاہ رہے ہیں. بجٹ نہیں پاس کر رہے تو یہ علی امین گنڈا پور صاحب کیوں تھریٹ کر رہے ہیں وفاق کو؟ اس کا کیا کنیکٹ؟ گورنمنٹ ختم، مطلب پیسے گورنمنٹ، وفاق کے بھی تو ملازم وہاں موجود، وفاق کے بھی تو ملازم وہاں موجود ہے نا، فیڈرل گورنمنٹ کا بھی ایک انفراسٹرکچر ہے. میرے خیال میں جو شائق عثمانی صاحب کہہ رہے ہیں نا کہ ایک آئینی بحران بن جائے گا اور اس آئینی بحران کے نتیجے میں پھر عدالتوں میں فیصلہ جائے گا کہ پھر عدالتیں فیصلہ کریں گی اس آئینی بحران میں کہ ایک اسمبلی بجٹ بھی نہیں پاس کرتی اور ایک اسمبلی اور وزیر اعلیٰ بیٹھا بھی رہے، اسمبلی بھی نہ توڑے. دیکھیں ہم اگر تو انہوں نے اسمبلی توڑ دی پھر تو کوئی ایشو نہیں، الیکشن ہو جائیں گے. لیکن اگر وہ اسمبلی بھی نہیں توڑتے اور بجٹ بھی نہیں پاس کرتے پھر کیا ہوگا؟ پھر ذرا مشکل، یہ پھر مشکل سچویشن ہے جو آنے والے ٹائم میں کلیئر ہو جائے گی. اس پر بھی بات کریں گے. مزمل صاحب بہت شکریہ آپ کا. فی الحال مجھے ثنا کیوان کو اجازت دیجیے. اپنا بہت خیال رکھیے. اللہ حافظ.